अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से हैं? ठीक हैं। मलक रियाज साहब एक दफ़ा फिर ख़बरों में हैं जी। और मलक रियाज साहब के बारे में जो मैंने आपको पहले बात बताई थी कि यार जो उनके ऊपर गुनाह गिनवाए जा रहे हैं, जो उनके ऊपर इल्ज़ामात हैं, उसमें वो अकेले तो हैं नहीं हैं। वो तो पैगाम रसां थे। या उनके बारे में ये कहा जाता है कि जनाब जो भी रिटायर होता था वो उनको अपने पास रख लिया करते थे और फिर वो आहिस्ता आहिस्ता ये सारे होते थे। तो एक तो हकीकत ये है कि हुकूमत पाकिस्तान के जितने डिपार्टमेंट्स हैं उनके अंदर भी ऐसी एडजस्टमेंट की जाती थी, क्योंकि ये बहुत बड़ा अपना आप कह लें कि बैरिया टाउन जो था ना, एक बहुत बड़ा हजम बन गया था। तो उसमें फिर ऐसी एडजस्टमेंट होती थी। और प्राइवेट आपको बहुत सारे इदारे ऐसे नज़र आएंगे जिसमें इस तरह की एडजस्टमेंट्स होती हैं। यानी कि जो डिपार्टमेंट्स हैं, जो गवर्नमेंट के जो बड़े बड़े डिपार्टमेंट्स हैं, वो ये कहते हैं कि यार हमारे अफसरान हैं, जब ये रिटायर होते हैं उनके अंदर बड़ा पोटेंशियल होता है, तो आप इनको एडजस्ट करें। फिर वो करते हैं। ये डील के तहत हो रहा होता है, या आप कह लेंगे ये पूरी दुनिया में हो रहा होता है। ये सिर्फ ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान में हो रहा है, ये पूरी दुनिया में ऐसा हो रहा होता है। अब जैसे कि मुजम्मिल सोहरावर्दी साहब ने खबर दी कि जो मलक रियाज हैं वो दुबई से भी आगे मूव कर गए हैं, जबकि हमारे पास अभी तक कोई इतलात ऐसी नहीं है कि वो दुबई में हैं या आगे मूव कर गए हैं। तो माल्टा का जिक्र आ रहा है कि जी माल्टा वो पहुंचे हैं और इस तरीके की बातें आ रही हैं, लेकिन वो अंदाजे लगाए जा रहे हैं। सोहरावर्दी साहब ने जो खबर दिया उसके बारे में, उससे मुंसलिक कि भाई वो इस तरीके से गए हैं। अच्छा, एक जगह पे कोई और भी जो है ना कंट्री है, वो बरआज़म अमेरिका का है। चलें, नाम भी मैं या गैर मुनासिब है, उसके बारे में भी सुनने में आ रहा है। लेकिन ये तमाम जो बातें शुरू हुई हैं, ये मुजम्मिल सोहरावर्दी साहब के इस इतला के ऊपर कि वो दुबई से आगे मूव कर गए हैं। और जो उनका प्रोजेक्ट है दुबई वाला, वो उसके बारे में बताया जा रहा है कि जनाब बड़ा कामयाब है और वो चल रहा है और एक सिस्टम बना दिया गया है और उसमें लोगों की बड़ी इन्वेस्टमेंट्स हैं। फिर वो पाकिस्तानियों की कम और पाकिस्तान से बाहर रहने वाले जो पाकिस्तानी हैं यानी कि पाकिस्तानी हैं, उनकी इन्वेस्टमेंट है। लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं कि इस तरह के जो जहन होते हैं ना, जैसे मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ हैं, उनके पास एक जुनून है, उनके पास एक नज़रिया, एक सोच है। वो बहुत इस चीज़ के अंदर ना हुनर रखते हैं कि वो अपनी बात को, अपने सिस्टम को कैसे चलाएं। ये बात एक अलहदा है कि पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट उनको कबूल नहीं करती, और जिसकी वजह से 3 दफ़ा उनको, उनकी हुकूमतों को ख़त्म किया गया। तो उसके ऊपर, उनके ऊपर कोई ये इल्ज़ाम नहीं था कि कोई उन्होंने करप्शन किया है या उन्होंने कोई इस मुल्क के ख़िलाफ़ कोई ऐसा कोई कदम उठा दिया है। बस मसला एक ही जगह होता था कि वो जब काम करते थे तो उसमें ये कहते थे कि फौज एक डिपार्टमेंट है, वो अपना काम करे, हम अपना काम करेंगे। वो दिफा से मुताल्लिक, और दिफा के अंदर वो बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते थे। फिर जो एक फौज का जो एक निज़ाम है उसके अंदर जो वो अपनी आप कह लें कि सिक्रेसी तो नहीं, उसको आप कह लें कि वो अपना ही कारोबार चलाना चाहते थे, तो उसके खिलाफ वो होते थे। तो ये कहते थे कि जितना JF-17 थंडर हो गया, टैंक हो गए, और एक वक्त था टैंक की अहमियत थी, तो अल खालिद टैंक वगैरह ये सब उसके अंदर बड़ी इन्वेस्टमेंट की हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से की, फ़ौज को मजबूत से मजबूत तर किया। अगर मिज़ाइल साजी के अंदर अगर आप देखें तो जैसे ही पाकिस्तान ने एटमी धमाके किए थे, पाकिस्तान पे सेंक्शंस लगी। लेकिन पाकिस्तान के अंदर हुकूमत ने ये बात कही कि बिल्कुल वजाहत के साथ, डार साहब ने कई प्रोग्राम्स में, उनमें मैं भी शामिल था, प्रोग्राम्स में उन्होंने वजाहत से कही कि हमने कहा कि किसी प्रेशर को नहीं लेना और फंड्स के बारे में भी नहीं फिक्र करनी, ये काम तो हमारा है, हम आपको देंगे इसका। यानी कि मिज़ाइल साजी, अगर आप, हमारे पास न्यूक्लियर है और फेंकने की सलाहियत नहीं है प्रॉपरली, और कई एतराफ़ से, यानी कि कुछ ऐसे कि यानी कि हर तरह से हमने पूरी तैयारी करनी है, इसके बारे में कोई प्रोजेक्ट नहीं रुकेगा। हालांकि खुद से जो डिपार्टमेंट्स हैं, नाम लेना ज़्यादा, KRL है, और आप कह लें कि पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी है, और दीगर, ये सारे मिल के काम कर रहे होते हैं। फिर AWC है, ये सब मिल के काम कर रहे थे। तो मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ के दौर में कभी फंड्स के बारे में कमी नहीं हुई, कोई वो नहीं हुआ। लेकिन इख्तलाफ एक ही बुनियाद पे होता था कि जब पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट कहती थी कि मुल्क ही हमारा, यहाँ की हुकूमतें भी हम चलाएंगे, हम देखेंगे, और करते खुद थे। फिर उसके बाद एक प्रोग्राम बनता था, बहुत सारे आते थे। इसी तरीके से मलक रियाज भी हैं। मलक रियाज ने पाकिस्तान के अंदर अपना एक मकाम बनाया, एक हैसियत बनाई,
پراپرٹی کے اندر جو اگر آپ دیکھیں تو جدید طرز رہائش کے اندر اگر کوئی انقلاب لے کے آیا تو وہ تو ملک ریاض لے کے آیا. ہر جگہ پہ چھوٹی بڑی جگہ پہ انہوں نے اپنے پروجیکٹس شروع کیے ہیں اور پروجیکٹس انتہائی کامیاب ہوئے ہیں. اب اس کے اندر یہ جو فائل ورک جو انسان یہ کہتے ہیں کہ جناب 8,000 پلاٹ ہوتے تھے اور 80,000 فائلیں بک جاتی تھی, پھر اس کے بعد جناب وہ فائل اوپر جاتی تھی, پھر نیچے آتی تھی, اس کے اندر مینوپولیشن ہوتی تھی. تو یہ جو باتیں ہیں نا, یہ آپ کہہ لیں کہ کچھ حقیقت بھی ہے کچھ نہیں بھی ہیں. تو اس کے اوپر کیس بنائے نا, کیس تو کچھ اور بن رہے ہیں. یعنی کہ اس کے اندر اگر یہ مینوپولیشن ہوتی تھی تو ان کے اندر جو لوگ ان کے ساتھ اس گروپ میں شامل ہوتے تھے ان کے اوپر انکوائری کریں. تو یہ تو مطلب ایک غیر مطلب مجھے نہیں سمجھ میں آیا. حالانکہ میں وہ بندہ ہوں جس نے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ پہ تنقید کی, لیکن اس وقت میں جو اسٹیبلشمنٹ جس طریقے سے حکومت کے ساتھ مل کے چل رہی ہے تو میں اس کے اوپر اس کی تائید کرتا ہوں کہ اس وقت کوئی اور رستہ ہی نہیں ہے. حالانکہ پچھلا الیکشن یہ تھا کہ اس میں یہ تھا کہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہوگا, لیکن باجوہ ڈاکٹرائن اور فیض نیٹ ورک نے حالات کو اس جگہ پہ پہنچا دیا تھا کہ ایسی صورتحال بن ہی نہیں پائی. پھر اس کے اندر ایک غلطی کی کہ پہلے جیتے ہوئے ہرائے نون لیگ کے, پھر ان میں سے کچھ ان کو جتا دیا, پھر کچھ ہارے ہوئے جو تھے پنڈی سیکٹر کے ان کو جتا دیا. تو عجیب ہی وہ مسئلہ بن گیا. بعد میں اسٹیبلشمنٹ سمیت حکومت سمیت یعنی کہ پارلیمنٹرین سمیت سب ایک دوسرے کی شکلیں دیکھ رہے تھے کہ یہ ہوا کیا ہے. وہاں پر پتہ لگا کہ یہ نیٹ ورک کتنا اسٹرانگ ہے. پھر اس کے بعد جو وقت گزرا آہستہ آہستہ صفائیاں شروع کی, تو میں نے اس کی ہمیشہ تائید کی ہے کہ یار تنقید کرو لیکن آپ اپنے بدلے مت نکالو. اسی طریقے سے میں بھی یہ بات جانتا ہوں کہ ملک ریاض جو ہے نا پاکستان کی پہچان ہے طرز رہائش میں. اگر کتنے پروجیکٹ ہیں, اگر امریکہ میں ملک ریاض جیسے دیکھیں تو سینکڑوں ہیں, ہزاروں ہوں گے, ٹھیک ہے, اور اگر یورپ میں دیکھیں تو ہزاروں ہوں گے ملک ریاض جیسے. پاکستان میں تو ایک ہی ہے. انڈیا کے اندر دیکھیں تو درجنوں میں ہوں گے, لیکن کیا وہ گورنمنٹ کے سیکٹر میں آتے تھے؟ کیا وہ میسیجز کے لیے کام میں آتے تھے؟ یہ سارا جو وہ آپ کہہ لیں کہ لینا دینا اور یہ سارے معاملات ہوتے تھے, یہ تو حکومت کے ہوتے تھے, پارلیمنٹ کے ہوتے تھے, اسٹیبلشمنٹ کی مداخلت ہوتی تھی, تو اس بنا پہ ہوتے تھے. اسی طرح سے کیس بنے, جی فلانی جگہ پہ زمینوں پہ قبضے ہو گئے تھے, فلانی جگہ پہ یہ ہو گیا تھا, فلانی جگہ پہ یہ ہو گیا تھا, تو باقی اور کسی جگہ پہ کوئی ایسا کام نہیں ہوا. مطلب اس وقت میں ایک وہ آ گیا کہ جناب 1,000 ارب تو جو نا ہمارے ہی کھا گئے ہیں. تو یہ بھی ایک عجیب سی بات آ جاتی ہے کہ 1,000 ارب ہے کہ 1,000 کروڑ ہے, کچھ اس طریقے کا فگر آ رہا ہے. یار کوئی لولی پاپ لے کے نہیں پیدا ہوا ہوا یہاں پہ, کوئی جو نا اس طریقے کا نہیں ہے. سب نے مل ملا کے کیا. اب ایک کے اوپر الزام لگ رہا ہے, ڈالے جا رہے ہیں. میرے جیسا بندہ کیوں حمایت کر رہا ہے؟ اس لیے کر رہا ہے کہ یار ہم سب کے سامنے ہے کہ یہ کوئی گناہ اکیلے نہیں ہوتا, پورا سسٹم کر رہا ہوتا ہے. اس میں سے پھر کسی ایک کو دھو دینا, یعنی کہ اس ٹائم میں ایک اندر خانے جو بات چل رہی ہے, چلے اس کا بوجھ میں نے کئی دفعہ اٹھایا, ایک دفعہ پھر کہ اب یہ جو ہے نا حکومت اور یہ سارے معاملات, یہ اس کو چھوڑ کر یہ ہوا ہے کہ چلو پورا بیریا ٹاؤن ہی ہضم کر لو, اس کو ڈی ایچ اے کا حصہ بنا لو اور سب کے جو ہے نا حساب کتاب پورے ہو جائیں گے. اب ماشاء اللہ اور یا ایک نئی ڈاکٹرائن وہ اس کی ضرورت نہیں ہے, نہ حالات ہیں. تو یہ چیز جو ہے نا بات چل رہی ہے, تو اس کی بدنامگی کس کے ذمہ ہوگی؟ تو وہ آگے سے جواب یہی ہوتا ہے کہ بدنامگی سے کیا فرق پڑتا ہے, مال تو ہونا چاہیے. جو ریٹائر ہو رہے ہیں, جو آنے والے ہیں, ان کو آپ پیٹ کیسے بھرے گا؟ تو یہ چیز سمجھ میں آ رہی ہے. تو اس لیے ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی ترنے والا ہوگا. اگر ملک ریاض کہیں یورپ میں یا امریکہ میں یا کسی اور جگہ پہ جا کے اور وہ یہی کام کر رہا ہو اور یہی بنیادیں رکھ رہا ہو نئے بحریہ ٹاؤن کی, اور وہاں کے سسٹم کی خدمت کر رہا ہو, وہاں پہ ٹیکس دے رہا ہو, تو پھر پاکستان کا کیا فائدہ ہوا؟ تو پاکستان کے اوپر تو ہر ایک یہی کہے گا کہ یار جتنے کام کیے ہیں اس نے, یہ ججز اور یہ سب کچھ, یہ تو وہی کیا جو ہو رہا تھا. یعنی کہ ایک بات کو بار بار دہرانا اچھی بات نہیں ہوتی, کہ چیلنج کرتے ہیں لوگ کہ یار کوئی جرنل, کوئی جسٹس, کوئی 10 مرلے کا گھر بنا کے دکھائے اور یہ بتایا کہ میرا یہ عہدہ نہیں ہے. اس کو کتنی جگہوں پہ پہیوں کے بغیر اس کی کوئی فائل نہیں چلے گی. تو ملک ریاض نے تو کہا ہے کہ ہاں یہاں پہ لگتے ہیں پہیے تو میں لگا دیتا ہوں پہیے, اور کیا اس نے غلطی کی ہے؟ ان چیزوں کے اوپر جو ہے نا بڑی افسوس ہوتا ہے کہ ایک شخص ہے, مطلب اس نے ایک جدید طرز رہائش کی بنیاد رکھی پاکستان میں, شعور دیا غریبوں کے لیے, درمیانے طبقے کے لیے بہترین مواقع دیے,
امیروں کے لیے جو ہے نا بڑی اچھی طرز رہائش دی، جو لوگ اٹھنا چاہتے تھے ان کو ان کا ساتھ دیا، اسکول کالجز ہر چیز جو ہے نا بہترین، اسی کے اوپر ہی پیچھے پڑے ہوئے ہیں. تو وہ ایک ہی گناہ گار ہے پورے پاکستان میں اس وقت میں، اور جو اس کے گناہ ہیں اس کے ساتھ اور کوئی شریک نہیں ہے. تو یہ چیز بڑی افسوسناک ہے جی. بہت شکریہ، اللہ حافظ.